وعليكم السلام ورحمة وعليكم الله. السلام ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. किसकी बारी है? علمنا على الإسراء في الصلاة. اذكرني يا رسول في الصلاة. حدثنا إسماعيل قال حدثني مالك عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم حدثنا إسماعيل حدثنا إسماعيل قال حدثني مالك عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله عنه. هر نام پہ ہر نام پہ رکنے کی ضرورت نہیں ہے کہ ہر نام پہ رکیں آپ، ضرورت نہیں، اس لیے آپ ترتیب سے پڑھتے جائیں. حدثنا إسماعيل قال حدثني مالك عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. تو ہر نام پہ رکنے کی ضرورت نہیں ہے. حدثنا إسماعيل قال حدثني مالك عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله عنه أن قال أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال هل ترون قبلتي هنا والله ما يخفى علي ركوع شكاشف ركوعكم ولا خشوعكم وإني لأراكم وراء زهري. تو باب یہاں پر ہے جس سے پہلے کل پڑھ رہے تھے آپ، باب وضع اليمنى على اليسرى في الصلاة. صلاة میں آپ دائیں کو بائیں پر رکھیں گے. تو ایک مسئلہ یہ تھا دائیں ہاتھ کا کون سا حصہ بائیں ہاتھ کے کون سے حصے پر رکھیں گے، یہ بات ہو گئی تھی. اسی طرح یہ جو حدیث ہے اس کے اندر یہ بھی نہیں مذکور ہے کہ دائیں ہاتھ کو بائیں ہاتھ پر رکھنے کے بعد بدن کے کس حصے پر دونوں ہاتھ کو رکھیں گے، یہاں اس کا تذکرہ بھی نہیں ہے. لیکن دوسری روایتوں کے اندر موجود ہے. چنانچہ صحیح ابن خزیمہ کے اندر، صحیح ابن خزیمہ کے اندر جو وائل ابن حجر رضی اللہ تعالیٰ کی حدیث ہے اس میں موجود ہے کہ وضعهما علی صدره، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دونوں ہاتھوں کو اپنے سینے پر رکھا. اسی طرح بزار کی روایت ہے عند صدره، سینے کے پاس رکھا. اس کے علاوہ ایک اور روایت موجود ہے مسند احمد کے اندر، البقائی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی، اس میں ہے کہ رأیت النبی صلی اللہ علیہ وسلم یضع الیمنى علی اليسرى، یضع اليمنى علی اليسرى علی صدره فوق المفصل. میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا ہے کہ آپ دائیں کو رکھتے تھے بائیں پر، علی صدره سینے پر، فوق المفصل، اور ہاتھ آپ کا مفصل کے اوپر ہوتا تھا. یہ رس ہے، مفصل ہے، جوڑ ہے، ہتھیلی اور کلائی کا، تو اس جوڑ کے اوپر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہاتھ رکھا کرتے تھے. مسند احمد کی روایت امام ترمذی نے اس کی تحسین کی ہے. تو ان روایات سے معلوم ہوتا ہے کہ دائیں ہاتھ کو بائیں ہاتھ رکھنے کے بعد بدن کے جس حصے پر رکھیں گے وہ حصہ کون سا ہے؟ سینہ ہے، سینے پر رکھیں. دوسرا مسئلہ یہ ہوگی. اس کے علاوہ تیسرا مسئلہ اس حدیث کے اندر یہ بھی نہیں موجود ہے کہ صلات کے کون سے حصے میں ایسا کرنا ہے، تشہد میں ایسا کرنا ہے، کہ قیام میں ایسا کرنا ہے، کہ سجدے میں ایسا کرنا ہے. بس اس پہ ہے کان الناس مرونا ان یضع الرجل
اليد اليمنى على قراءة اليسرى في الصلاة. صرف کیا ہوا فی الصلاۃ نماز میں. اب نماز کے کون سے حصے میں اس کی صراحت نہیں ہے. تو اس سلسلے میں ایک دوسری روایت موجود ہے جس کے اندر آتا ہے کہ بیہقی ایک روایت ہے ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم کان اذا قام فی الصلاۃ ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم کان اذا قام فی الصلاۃ قبض علی شماله بیمینه قبض على شماله بيمينه. نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب صلات میں کھڑے ہوتے تھے تو اپنے بائیں ہاتھ کو پکڑتے تھے اپنے دائیں ہاتھ سے. اس میں کیا آ گیا اذا قام اذا قام گویا کہ کب کے لیے ہے حالت قیام کے لیے. تو ابھی جو آپ نے حدیث پڑھی تھی اس میں فی الصلات مکمل صلات کی بات تھی. یہ جو حدیث پڑھی آپ نے اس میں ایک تقید آ گئی کہ یہ کون سا موقع ہوتا تھا صلات میں جب کھڑے ہوتے تھے قیام قیام کی حالت میں ہوتی. اس کے علاوہ ایک دوسری اور روایت موجود ہے اس سے مزید تعین ہوتی ہے کہ قیام بھی تو ایک رکوع سے پہلے کا قیام ہوتا ہے اور ایک رکوع کے کون سا قیام ہے. تو ایک اور حدیث ہے والد ابن حجر رضی اللہ تعالیٰ کی صحیح مسلم کے اندر موجود ہے انہو رآ نبی صلی اللہ علیہ وسلم رفع یدیہ حین دخل فی الصلاۃ کبر ثم التحف بثوبہ ثم وضع یدہ الیمنى علی الیسرى فلما اراد ان یرکع اخرج یدیہ من الثوب ثم رفعہما ثم کبر فرکع فلما قال سمع اللہ لمن حمدہ رفع یدیہ فلما سجد سجد بین کفیہ. یہ صحیح مسلم کی روایت. اس میں جو آیا ہوا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ رکھنے کا یہ کب کا ہے رأيت النبي صلى الله عليه وسلم رفع يديه ندخل في الصلاة كبر ثم التحف بثوبه ثم وضع يده اليمنى على اليسرى. اس کے بعد فلم مارکا واقع کہ جو ہاتھ پہ ہاتھ رکھنا ہے اور سینے پر باندھنا ہے یہ حدیث میں کس موقع کے لیے آیا ہوا ہے. کون سے قیام کے لیے ہے آواز نہیں پہنچ رہی آپ کو پتا. پہلے قیام پہلے قیام رکوع سے پہلے جی ہاں. تو اس میں جو تو یہاں پر جو روایت ہے صلات کا لفظ موجود ہے. دوسری جو روایت پڑھی آپ کے سامنے اس میں قیام کا لفظ موجود ہے. تیسری جو روایت پڑھی آپ کے سامنے پڑھی اس میں صراحت کے ساتھ رکوع سے پہلے کا تذکرہ ہے رکوع سے پہلے کا تذکرہ پڑھی. اب یہ جو حدیث ہے جو میں نے بیچ میں پڑھی ہے بیہقی والی روایت کان اذا قام فی الصلاۃ قبض علی شمالہ بیمینہ اس حدیث سے بات حضرات نے استدلال کر لیا کہ جب بھی کھڑے ہوں گے تو حالت قیام میں دائیں کو بائیں پر باندھیں گے. لہذا کچھ لوگوں نے کہا کہ رکوع کے بعد جب کھڑے ہوں گے تو اس میں بھی دائیں ہاتھ کو بائیں ہاتھ پر باندھیں گے لیکن یہ استدلال غلط ہے. جب کوئی حدیث سامنے آئے تو اس کے بعد دیکھیں کہ اگر یہ حدیث مختصر بیان ہوئی ہے تو کیا تفصیلاً بھی آئی ہوئی ہے. ایک حدیث آئی پوری صلات کا تذکرہ ایک حدیث آئی قیام کا تذکرہ. قیام بھی تو ہوتا ہے کہ مطلق قیام مراد ہے یا خاص قیام. خود وائل ابن حجر جن کی حدیث میں ہے کہ اذا قام فی الصلاۃ انہی کی حدیث صحیح مسلم میں ہے اس میں صراحت کے ساتھ موجود ہے کون سا قیام. لہذا جو قیام جس قیام میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہاتھ باندھتے تھے اس قیام میں باندھا جائے گا بلکہ اس کے برخلاف آپ چاہیں کہ نہیں رکوع کے بعد ہاتھ باندھیں تو رکوع کے بعد ہاتھ باندھنا نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کسی بھی حدیث سے ثابت نہیں. جو حدیث پیش کی جاتی ہے یا اس سے ملتی جلتی وہ کون سی حدیث ہے بیہقی والی حدیث ہے کان اذا قام فی الصلاۃ قبض علی شمالہ بیمینہ
علامہ البانی رحمہ اللہ نے اپنی کتاب سلسلۃ الحدیث الصحیحہ کے اندر بہت تفصیلی بحث کی ہے سجل نمبر 5 میں اور صفحہ نمبر 306 سے لے کر کے 313 تک انہوں نے تفصیلی بحث بیان کی ہے. انہوں نے بتایا ہے کہ یہ مختصر حدیث ہے جس کی وجہ سے بعض لوگوں کو یہ وہم ہوا, جبکہ تفصیلی جو حدیث ہے اس کے اندر صراحت کے ساتھ موجود ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ ہاتھ کس وقت باندھا کرتے تھے. اس طرح سے اگر آپ جو مختصر روایتیں ہوتی ہیں ان میں اختصار کے ساتھ ہوتا ہے ان کو مقدم کر کے عمل کریں گے تو بہت ساری جگہوں پر آپ سے غلطیاں ہوں گی. چنانچہ جب بیٹھتے ہیں تو اس میں انگلی سے کیا کیا جاتا ہے, شہادت کی انگلی سے اشارہ کیا جاتا ہے. اب یہ اشارہ کب کریں گے؟ تشہد اولا اور آخر. اب ایک دیکھیں کہ روایت موجود ہے کہ کان اذا جلس فی الصلاۃ وضع یدیہ علی رکبتیہ ورفع اصبعہ الیمنى التی تلی الابہام فدعا بہ. کان اذا جلس فی الصلاۃ, جب بیٹھتے تھے نماز میں بیٹھنا کون کون سا ہوتا ہے؟ تشہد کئی سارا ہے. تشہد اول میں بیٹھتے ہیں آپ, تشہد آخر میں بیٹھتے ہیں آپ, اس کے علاوہ دو سجدوں کے بیچ میں بیٹھتے ہیں آپ, پہلی رکعت مکمل کرنے کے بعد جب اٹھتے ہیں ایک جلسے یا کچھ لوگوں کے مائک آواز کر رہا ہے جی, جب دو سجدوں ایک رکعت مکمل کرنے کے بعد تین رکعت مکمل کرنے کے بعد جب اٹھتے ہیں تو اٹھنے سے پہلے مختصر کیا ہوتا ہے جلسہ اس طرح اس میں بیٹھتے ہیں آپ. تو یہ جو حدیث کان اذا جلس فی الصلاۃ اس میں سے کون سا جلسہ مراد ہے؟ جلسہ اس طرح یا جلسہ بین السجدتین یا جلسہ تشہد, کون سا جلسہ مراد ہے؟ تشہد. کیسے پتا مراد تشہد والا مراد ہے؟ کیسے معلوم؟ یہاں تو عام ہے. دوسری حدیث موجود ہے کان اذا قعد فی التشہد وضع يده اليسرى على ركبته اليسرى وضع يده اليمنى على ركبته اليمنى, اور آگے اس کے بعد کہ آپ اشارہ کرتے تھے انگلی کر دیتے تھے. اس حدیث سے کیا تعین ہو جاتی ہے کہ کون سا جلسہ مراد ہے؟ جلسہ تشہد والا مراد. تو جب ایک حدیث کوئی مختصر آئے اور وہی حدیث مفصل موجود ہو تو دیکھیں مفصل کے اندر کس جگہ کی تعین کی گئی, صرف قامہ اور جلسہ کو سامنے رکھتے ہوئے یہ نہیں کہہ رہے کہ جس جب بھی قیام کریں گے آپ ایسا کریں گے, جب بھی بیٹھیں گے ایسا کریں گے. علامہ البانی رحمہ اللہ نے کہا ہے یہ جو لفظ ہے قاعدہ جلسہ, مجھے تھا خیال کہ کچھ لوگ ایسے آ سکتے ہیں جو کہیں گے کہ نہیں جب آپ دونوں سجدوں کے بیچ میں بیٹھیں گے تو بھی آپ انگلی سے اشارہ کریں گے. میرا خیال تھا کوئی نہ کوئی ایسا آئے گا, کہنے زیادہ دن نہیں گزرے تھے یہاں تک کہ مجھے لوگوں نے بتایا کہ بعض علماء کا یہ کہنا ہے کہ آپ جب دو سجدوں کے بیچ میں بیٹھیں گے تو بھی اشارہ کریں. کیا دلیل ہے؟ کیا دلیل ہے؟ کان اذا جلس فی الصلاۃ, یہ بھی جلسہ ہے. کہہ رہے اس کے بعد یہ بھی سننے میں آیا کہ بعض لوگوں نے کہا جلسہ استراحت میں بھی کریں گے, جلسہ میں کیا آتا بھی آتا. تو اس طرح سے مسائل کا استنباط نہیں کیا جاتا نماز کے اندر. اس طرح سے جو نماز پہلے نہیں تھی اب کسی عموم کو لے کر کے نماز میں کوئی نئی چیز داخل کریں تو نماز میں اس طرح سے کوئی نئی چیز داخل نہیں ہو سکتی. لہذا جو قبض الیدین ہے وضع الیدین ہے یہ کس قیام میں ہے؟ جو رکوع سے پہلے قیام ہوتا ہے اس میں, رکوع کے بعد جو قیام ہوتا ہے اس میں ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کے سینے پر رکھنے کا کہیں بھی ثبوت موجود نہیں ہے. تمام صحابہ کرام نے اس کو ایسے ہی بیان کیا ہے, یعنی جو عام حالت ہوتی ہے انسان کی, ظاہر رکوع سے پہلے ہاتھ باندھیں گے اس کے لیے ثبوت چاہیے, ثبوت نہ ہوتا اس کے لیے تو کیسے کرتے ہم ہاتھ کو, جیسے کچھ لوگ ارسال کے قائل. قیام کی حالت میں
ہاتھ باندھنے کے دلائل نہ ہوتے تو ہم کیا کرتے؟ جی مشاہد سب لوگ سو جائے جیسے کہ مالکیہ کے ہاں ارسال کا حکم موجود ہے، تو اگر یہ رکوع سے پہلے جو قیام کی حالت میں ہاتھ باندھنا ہے اس کے دلائل ہمارے پاس نہ ہوتے تو ہم ارسال کرتے، اسی طرح رکوع کے بعد جو قیام ہوتا ہے صحابہ کرام اس کو یوں ہی اسی طرح بیان کیا ہے، دعا بتائی سب کچھ بتایا، لیکن کہیں کسی نے وہاں نہیں بتایا ہاتھ باندھنے کا، تو جو عام کیفیت ہوتی ہے انسان کی اس کیفیت میں رہے گا، اور وہ کون سی کیفیت ہے؟ ارسال کی کیفیت، اس کیفیت میں رہیں گے۔ تو رکوع کے بعد جو کچھ لوگوں نے کہا ہے، چاہے کتنے بڑے علماء ہوں کتنے بھی قد کے علماء ہوں علم کے اندر، لیکن بہرحال نماز کے اندر اس طرح کا کوئی اضافہ بغیر دلیل کے نہیں ہو سکتا۔ تو ایک تو یہ ہے کہ ہاتھ کو ہاتھ پر کس طرح سے باندھیں گے، بدن کے کس حصے پر رکھیں گے، اور تیسرے سلاد کے کس حصے میں عمل ہوتا ہے۔ یہ تین مسائل تھے تو یہاں پر حدیث کے اندر صراحت کے ساتھ موجود نہیں تھے، اس کا تذکرہ کیا۔ اس کے بعد ہے اگلا باب ہے باب الخشوع فی الصلاۃ۔ شیخ یہ صحیح مسلم علی جو والد بن حجر کی حدیث ہے، انہو رأى النبی صلی اللہ علیہ وسلم رفع یدیہ حین دخل فی الصلاۃ کبر ثم التحقا بثوبہ اور بس ثم وضع یده الیمنى علی الیسرى ثم وضع یده الیمنى علی الیسرى فلما اراد ان یرکع اخرج یدیہ۔ دیکھ لیں آپ جب اس طرح کچھ چھوٹ جائے تو صحیح مسلم کھول کر کے آپ موبائل میں ہوگی دیکھ لیں۔ ٹھیک ہے شیخ، یہ رائیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یضع یدہ الیمنی، یہ کون سی کہاں کے دی سے یضع یدہ الیمنی علی الیسر علی صدرہ فوق المفصل؟ یہ مسند احمد کی حدیث ہے، تو باب ہے الخشوع فی الصلاۃ، صلاۃ کے اندر خشوع پایا جانا چاہیے۔ خشوع یہ قلب کا بھی فعل ہوتا ہے اور خشوع یہ بدن کا بھی فعل ہوتا ہے۔ قلب کا فعل ہوتا ہے خشوع، دل کے اندر خشیت پائی جائے، اللہ کا خوف پایا جائے دل کے اندر، اور یہ سوچ کے آدمی نماز پڑھے میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی خاطر اس کے سامنے کھڑے ہو کر کے صلاۃ ادا کر رہا ہوں، تو خشیت الہی دل کے اندر کہ دل کا خشوع ہوتا ہے اور بدن کا بھی خشوع ہوتا ہے، اور وہ ہے سکون کہ آدمی سکون کے ساتھ اطمینان کے ساتھ صلاۃ ادا کرے۔ صلاۃ کے اندر حرکت ادھر ادھر التفات یہ ساری چیزیں نہیں ہونا چاہیے، اور صلاۃ کے اندر دونوں طرح کا خشوع ہونا چاہیے۔ والذین هم فی صلاتهم خاشعون، صلاۃ کے اندر خشوع ہونا چاہیے، آدمی دل کے دل کے اندر بھی خشوع ہو، توجہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی طرف ہو، خوف الہی موجود ہو، خشیت الہی ہو، ساتھ میں بدن کے اندر بھی خشوع ہو، اور آدمی کے عادہ کے اندر سکون ہونا چاہیے، اور ایسا نہ ہو کہ آدمی مسلسل اپنے ہاتھ کو حرکت دیتا رہے، پاؤں کو حرکت دیتا رہے، بلا ضرورت آدمی حرکتیں کرتا رہے نماز کے اندر، یہ ساری چیزیں نہیں ہونا چاہیے جو غلطی سے لوگوں کے ہاں پائی جاتی ہیں۔ یہ کیونکہ دل میں احساس نہیں ہوتا ہے کہ ہم کس کے سامنے کھڑے ہیں، دل میں یہ احساس نہیں ہوتا ہے کہ ہم کس کے سامنے کھڑے ہیں، اس لیے بدن کے آدھا کو بھی احساس نہیں ہوتا ہے، اور بدن کے آدھا اپنے اپنا کام کرتے رہتے ہیں۔ ایک چھوٹے سے کسی ذمہ دار کے سامنے جا کے آپ کھڑے ہو جاتے ہیں، ہم کھڑے ہو جاتے ہیں تو کیسے ادب سے کھڑے ہوتے ہیں، ایسا نہ ہو کہ ہمارا کام نہ ہو، کچھ ہم الٹا سیدھا کریں، ایسا نہ ہو کہ ہمارا کاغذ واپس کر دے، ہمارا کام نہ ہو، تو پورے جو ہے خشوع کے ساتھ جا کر کے ہم کھڑے ہوتے ہیں، اطمینان کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں، کوئی حرکت نہیں کرتے، اس وقت بدن میں درد اور کھجلاہٹ نہیں ہوتی ہے، لیکن جب اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے سامنے صلاۃ کے لیے کھڑے ہوتے ہیں، چونکہ دل میں اللہ کی عظمت کا وہ احساس نہیں، نماز کی عظمت کا احساس نہیں، تو اس کے بعد جو ہمارا بدن ہوتا ہے اس کے اندر بھی خشوع نہیں ہوتا ہے۔ تو بدن کے اندر خشوع پیدا کرنے کے لیے دل میں خشوع پیدا کیا جائے، تو صلاۃ میں خشوع ہونا چاہیے۔ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث سے فرمایا نبی صلی اللہ علیہ وسلم، هل ترون قبلتی ہاہنا،
آپ لوگ کیا یہ سمجھتے ہیں کہ میرا رخ ادھر ہوتا ہے، میرا قبلہ ادھر ہے اور ادھر رک کر کے میں کھڑا ہوتا ہوں؟ تو آپ لوگ یہ سمجھتے ہیں اللہ ما یخفا علیہ رکوعکم ولا خشوعکم، آپ کس طرح سے رکوع کر رہے ہیں اور کتنا آپ کے یہاں خشوع پایا جاتا ہے، یہ مجھ پر مخفی نہیں ہوتا۔ وَإِنِّي لَأَرَاكُمْ وَرَاءَ ظَهْرِي، اور میں آپ کو پیٹھ پیچھے سے بھی دیکھتا ہوں، نظر آتے ہیں۔ یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا معجزہ کہ آپ کو پیچھے بھی نظر آیا کرتا ہے، یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا معجزہ بھی تھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پیچھے بھی نظر آتا تھا حالت صلات میں، جب آپ صلات کی حالت میں ہوتے تھے تو پیچھے بھی آپ کو دکھائی نظر آتا تھا کہ صحابہ کرام کی یہاں خشوع ہے یا نہیں ہے۔ اس کون سا خشوع دکھتا تھا، دل والا یا بدن والا؟ بدن والا، بدن والا۔ دیکھنے کا تعلق کس سے ہے؟ جسم بدن والے خشوع سے، دل والے خشوع سے نہیں ہے، لیکن بہرحال ہے بدن والا خشوع اسی وقت ہوگا جب دل والا ہوگا۔ غالب عمر رضی اللہ عنہ نے کہا لو خشع قلبه لخشعت جوارحه، اگر اس شخص کے دل کے اندر خشوع ہوتا تو اس کے اعضاء کے اندر بھی خشوع کا اثر نظر آتا، اعضاء میں بھی جوارح میں بھی خشوع ہوتا۔ تو یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا معجزہ تھا اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی طرف سے، فرمایا کہ میں پیچھے سے بھی آپ لوگوں کو دیکھتا ہوں، لہذا نماز کے اندر آپ لوگ خشوع کا اہتمام کیا کریں جی۔ تو معلوم ہوا کبھی جو آدمی حیا کی وجہ سے بھی، انسانوں کی حیا کی وجہ سے بھی کوئی کام کرتا ہے اور اس کے بعد عادل بن جاتے انسان اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے لیے وہ عمل کرتا ہے، تو ہو سکتا ہے کبھی آپ نماز پڑھ رہے ہوں، پابندی کر رہے ہوں، یہ بھی خوفات کے اندر ہو کہ شاید ہمارے ذمہ دار ہیں وہ دیکھ لیں گے، دیکھو نماز پڑھنے نہیں گیا، وہ غیر حاضر کر دیں گے ہمیں، اس کا احساس ہوتا ہے انسان کو، لیکن اس کی وجہ سے انسان کی عادت پڑ جاتی ہے اور نماز کا پابند بن جاتا ہے اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی نماز پڑھتا ہے۔ تو نماز اللہ کے لیے ہوتی ہے، لیکن انسان کے اندر آ سکتا ہے فلاں دیکھ لیں گے تو کیا ہو جائے گا، کمی ہوتی ہے اس کے ذریعے سے، ظاہر ہے جسے مکمل اخلاص کہتے ہیں وہ نہیں آ پاتا ہے، لیکن اس حیا کی وجہ سے انسان اپنی اصلاح کرتا ہے اور اپنے اندر بہتری پیدا کرتا ہے اور مزید خلوص اپنے اندر انسان پیدا کرتا ہے۔ چنانچہ غالب سفیان ثوری رحمہ اللہ نے فرمایا طلبنا العلم لغیر اللہ حتی ابا ان یکون الا للہ، ہم نے طلب علم کا آغاز کیا تھا تو سب نیتیں خالص نہیں، غیر اللہ کے لیے بھی ہو سکتا تھا، خالص اللہ کے لیے نیت نہیں، لیکن علم نے انکار کیا کہ وہ غیر اللہ کے لیے، آخر کار جو نیت بنی ہماری بنی کہ علم تو اللہ کے لیے ہونا چاہیے، تو آغاز میں اس طرح کی چیزیں ہو سکتی ہیں۔ تو حیا بہرا طلبنا العلم، وہ جو سفیان کیا قول ہے سفیان طلبنا العلم لغیر اللہ فابا ان یکون الا للہ، تدریب الراوی میں طالب علم کی صفات کے بارے میں دیکھ لیجئے گا اگر مجھ سے غلطی ہو رہی ہو نسبت میں، سفیان ثوری ہی کا یا کسی اور غالبا نہیں، یہ تو صلات میں خشوع ہونا ہے۔ اب امام بخاری رحمہ اللہ کی ترتیب اور باب قائم کر رہے ہیں، صلات کا آغاز تکبیر تحریمہ ساتھ میں رفع الیدین، اس کے بعد باب کون سا بادہ ہے، بدل ید کا بادہ، معلوم ہوا اس کے بعد رفع الیدین کر کے اللہ اکبر کہہ کے کیا کرنا ہے، ہاتھ باندھنا ہے جی، یہ عمل ہو، اس کے بعد صلات میں آپ کو کھڑا ہونا ہے، تب صلات میں گویا کہ کھڑے ہو گئے پورے خشوع کے ساتھ، ترتیب وار سارے خشوع کے ساتھ آپ کھڑے ہو گئے، نہ ادھر توجہ، نہ ادھر التفات، نہ کسی اور طرف دیکھنا، اللہ تعالیٰ کی طرف رکو۔ اور غالباً امام بخاری رحمہ اللہ یہ باب قائم کرتے ہی بتانا چاہتے ہیں، کیونکہ بعض لوگ کہتے ہیں کہ ہاتھ کو ہاتھ پر نہ باندھنا بلکہ ارسال کر کے کھڑے ہونا زیادہ بہتر ہے، کیونکہ اس میں زیادہ خشوع پایا جاتا ہے، سینے پر ہاتھ باندھ کے کھڑے ہوں یا ہاتھ باندھ کھڑے کسی کے سامنے، اس کے اندر وہ خشوع نہیں ہوتا ہے، جو خشوع کس میں ہوتا ہے کہ نیچے ہاتھ کر کے، کیسے کر کے، نیچے ہاتھ کر کے کسی کے سامنے ادب سے کھڑے ہوں، خشوع زیادہ پایا جاتا ہے۔ امام بخاری رحمہ اللہ نے وضو الیدین کے معن بعد خشوع کا باب قائم کر دیا کہ یہ عمل قطعی طور پر خشوع کے خلاف نہیں ہو سکتا ہے، جس ذات نے خشوع کی تعلیم دی ہے، نماز میں خشوع کا حکم دیا ہے، اسی ذات کی تعلیم تھی
کہ نماز میں کھڑے ہوں گے تو ہاتھ کو ہاتھ پر باندھ کر کے کھڑے ہوں گے، لہذا نبی کی تعلیم میں تضاد نہیں ہو سکتا ہے۔ ایک طرف وہ خشوع کی تعلیم دے، دوسری طرف وہ ایسا عمل بتائیں جو خشوع کے منافی، جی جو خشوع کے منافی نہیں ہو سکتا ہے۔ لہذا یہ کہنا کہ قبضے یدین وضعی یدین یہ خشوع کے منافی ہے یا ارسال یہ اس میں زیادہ خشوع ہے، یہ قطعی طور پر صحیح نہیں ہو سکتا۔ غالب امام بخاری رحمہ اللہ کا اشارہ اس طرف بھی ہو، مالکیہ کا جو شبہ ہے اس کا رد بھی مقصود ہو۔ اللہ اکبر۔ جی آگے یہ وراء ظاہری یہ حالت نماز میں تھا یا اس کے علاوہ بھی تھا پیٹ کے پیچھے؟ اب عام حالات میں نہیں، یہاں وراء جس کا تذکرہ ہے وہ نماز کا تذکرہ ہے، کوئی اور دلیل مجھے جس سے کہ عموم ہو تو کہا جائے گا، کوئی اور دلیل ملے جس سے عموم ہو تو کہا جائے گا، کیونکہ ایسے مقامات مل سکتے ہیں آپ کو کہ پیچھے کوئی تھا اور آپ کو نہیں معلوم ہو سکتا، سامنے آیا تو معلوم ہو۔ تو نماز کی حالت میں تو ایسا ہے، لیکن اور دیگر حالات میں کیا ایسا ہوتا تھا اس کے لیے اگر کہیں ہے دلیل موجود تو بہتر ہے۔ ٹھیک شیخ، بعض لوگ رکبتین کی بجائے جان پر ہاتھ رکھتے ہیں، اس کا کیا مسئلہ ہے؟ ابھی یہ تو سینے پر ہاتھ باندھنے کا مسئلہ ہے، ابھی کہاں مسئلہ آیا؟ یہ تو تشہد کا مسئلہ پوچھ رہے ہیں آپ۔ اصل میں آپ نے ایک حدیث بیان کی تھی کہ اللہ کے نبی رکبتین پر ہاتھ رکھتے ہیں، ہاں تو اب حدیث تو بہرحال کئی بیچ میں آتی رہے گی اسی مسئلے پر استدلال کے لیے، تو ابھی تو ہم صلات کے کس حصے میں ہیں؟ ابتدائی، بالکل ابتدائی، آگے آگے وہ بھی مسائل آئیں گے انشاءاللہ۔ جی انشاءاللہ۔ شیخ یہ جو دوسری رکعت کے بعد رکوع الیدین جو کرنے کا ہے، اگر کوئی شخص مسبوق ہے تو مطلب وہ کیا اٹھنے کے بعد رکوع الیدین کرے گا مسبوق؟ جب تک آپ امام کے ساتھ ہیں تو امام کی ابتدا میں نماز پڑھیں، جب تک آپ امام کے ساتھ سمجھ گیا جی آپ کا سوال، تو آپ جب امام کے ساتھ ہیں یہ نہیں دیکھیں گے کہ ہماری دوسری رکعت ہے کہ ہماری پہلی رکعت ہے، امام کے ساتھ ہاتھ کیجیے، جب امام سے الگ ہو جائیں تو اس کے بعد آپ کو اپنا دیکھنا ہے کہ ہماری ابھی کتنی رکعت ہے۔ جب تشہد سے اٹھیں گے آپ تو آپ کس سے اٹھیں گے؟ تشہد، تشہد سے جب اٹھیں گے آپ، مقصود یہاں پر تشہد سے اٹھنا، تشہد سے جب اٹھیں گے آپ تو رکوع الیدین آپ کریں گے، بس امام کے ساتھ آئے آخری رکعت میں، آپ شاید آپ کی ایک ہی رکعت ابھی ہوئی لیکن اٹھ کس سے رہے ہیں آپ؟ تشہد سے، تشہد سے جب اٹھیں گے آپ تو رکوع الیدین کریں گے۔ شیخ مغرب کی نماز میں تو اگر ایک رکعت آپ کی چھوٹ گئی ہے تو تینوں رکعت میں وہ کرنا پڑے گا نیت باندھ کے؟ کوئی مسئلہ نہیں، تین رکعت میں دو ہی تشہد ہوتے ہیں، تین رکعت میں تین تشہد بھی ہو سکتی ہے، ہر تشہد کے بعد نیت باندھنی پڑے گی، وہ آپ تین رکعت میں جب اٹھیں گے تشہد سے اٹھیں گے طرف لگائیں کریں گے۔ لیکن شیخ سلام کرنے کے بعد تو مطلب وہ الگ ہو جاتا ہے نا، پھر وہ تو اس کی اس کی تو پہلی رکعت ہوگی، مثلاً آخری رکعت میں اگر شامل ہوتا ہے اس کی تو پہلی رکعت ہوگی، وہ تو خارج ہو گیا۔ تشہد سے اٹھ رہے ہیں آپ جی، ابھی اٹھ کس سے رہے ہیں آپ؟ تشہد سے اٹھ رہے ہیں، تشہد سے جب اٹھیں گے تو رکوع الیدین کریں گے۔ جی اگلی حدیث، حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا غندر قال حدثنا شعبة قال سمعت قتادة عن انس بن مالك رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال اقيموا الركوع والسجود والله اني لا اراكم من بعدي، وربما قال من بعد ظهري اذا ركعتم وسجدتم۔ انس رضي الله تعالى عنه فرمایا نبی صلی اللہ علیہ وسلم رکوع اور سجود کو درست کریں، آپ ٹھیک کریں، جیسے رکوع ہونا چاہیے ویسے کریں، جیسے سجدہ ہونا چاہیے ویسے سجدہ کریں، میں پیٹ پیچھے سے بھی آپ لوگوں کو دیکھتا ہوں،
جب آپ رکوع کرتے ہیں، جب آپ سجدہ کرتے ہیں تو نظر آتا ہے مجھے کہ آپ کیسے کر رہے ہیں، لہٰذا آپ لوگ اہتمام سے کیا کریں، کس کے لیے؟ میرے لیے نہیں، اللہ کے لیے کیا کریں، اللہ کے لیے کیا کریں، مجھے دکھائی دیتا ہے آپ لوگوں کا یہ گڑبڑ کرنا، لہٰذا اس کی اصلاح کریں آپ لوگ. چلیے امام مالک کے سامنے رضی اللہ عنہ لکھنے کا کیا مطلب ہے؟ اب کے صحابی کے سامنے لکھ، کہاں لکھا ہوا ہے؟ انس بن مالک رضی اللہ عنہ. انس بن مالک صحابی نہیں ہے؟ رسول نہیں. انس بن مالک صحابی رسول نہیں ہے؟ یہ صحابی رسول انس بن مالک، امام مالک نہیں ہے. امام مالک کے سامنے بھی لکھا ہوتا بات ہے، جب وہ آئے گا تو بتا دیجیے. ٹھیک ہے، یہ سب جس سے زیادہ عقیدت ہوتی ہے تھوڑا لوگ ان کو بڑھا دینا چاہتے ہیں، جس سے عقیدت تھوڑی زیادہ ہوتی ہے تو لوگ اس کو تھوڑا بڑھا دینا چاہتے ہیں، دوبارہ نہیں ہوتا رحمہ اللہ خالی یہ کہہ دیں تو، یا اسی طرح سے اب علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اب ان کے لیے اتنا کافی نہیں ہوتا، لوگ رضی اللہ عنہ عنہ کہیں، علیہ السلام علیہ السلام، جو خاص طور سے انبیاء کرام کے لیے صدقین کے لیے استعمال ہوتا ہے، تو اس طرح کی چیزیں ہیں. بہرحال جو چیزیں بہرحال ہیں صحابہ کے لیے ہیں، ان کا استعمال کرنا چاہیے، ورنہ رضا الہی کی دعا، ہم سب محتاج ہیں اللہ کی رضا کے، یا نہیں محتاج ہیں، سب کو چاہیے اللہ کی رضا، امام مالک کو بھی چاہیے، ہم کو بھی چاہیے. ایک تو چیزیں اختلاف ان کے خلاف کرتے ہیں، گویا کہ آپ کسی کو ایک مقام سے اٹھا کر کے دوسرے مقام میں لے جانا چاہتے ہیں، یہاں غلطی ہو جاتی ہے. ورنہ کسی پر سلامتی کی دعا تو روز سب کہتے ہیں السلام علیکم، اگر علی علیہ السلام کہہ دیں تو کوئی مسئلہ ہو جاتا ہے؟ دعا کرنا مسئلہ نہیں ہے، مسئلہ وہاں ہو جاتا ہے. ایک چیز جو انبیاء کرام کے لیے ہے ان کے لیے بولی جاتی ہے، آپ کسی امتی کے لیے جب بولتے ہیں مسئلہ یہاں ہو جاتا ہے. ورنہ سلامتی کی دعا ہر ایک کے لیے ہوتی ہے، ہر ایک کو ضرورت ہے، رضا الہی کی دعا کہ ہر ایک کو ضرورت، اللہ تعالیٰ ہم سب سے راضی ہوں، تو لیکن مسئلہ وہی ہے. جی چلے، باب ما يقرأ بعد التكبير. حدثنا حفص بن عمر حدثنا شعبة عن قتادة عن انس رضي الله عنه بيچ میں قالا کہیں گے، ابی صلی اللہ علیہ وسلم بیچ میں قالا کہیں گے، حدثنا سے پہلے قالا لکھا نہیں ہوتا ہے. انس رضی اللہ عنہ قال، نہیں نہیں یہاں نہیں، حدثنا حفص بن عمر اس کو کہیں گے قال حدثنا، یہ پڑھی ہے سند، حدثنا حفص بن عمر قال حدثنا شعبة عن قتادة عن انس رضي الله عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم وابا بكر وعمر كانوا يفتتحون الصلاة بحمد لله رب العالمين. باب ما يقرأ بعد التكبير، تكبير کے بعد، تکبیر تحریمہ کے لیے صلاۃ میں داخل ہو گئے، اس کے بعد پڑھنا کیا ہے؟ کے بعد ہاتھ بات کے کھڑے ہو گئے، خشوع کے ساتھ کھڑے ہو گئے، پڑھنا کیا اس کے بعد ہے؟ انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ابو بکر، عمر صلاۃ کا جو آغاز کیا کرتے تھے وہ الحمدللہ رب العالمین سے کیا کرتے تھے. سب سے پہلی جو آواز آیا کرتی تھی ان کی مقدرات کو، وہ آواز کون سے آیا کرتی تھی؟ الحمدللہ رب العالمین کی آواز آیا کرتی تھی، بسم اللہ الرحمن الرحیم کی آواز بھی نہیں آتی تھی. اس سے پہلے جو آواز آتی تھی وہ کون سی آتی تھی؟ الحمدللہ رب العالمین کی آواز آیا کرتی تھی. اس سے پہلے کوئی اور دعا ہو تو اس کی بھی آواز نہیں آیا کرتی تھی. لیکن کیا الحمدللہ سے پہلے کچھ نہیں پڑھتے تھے؟ یہ مسئلہ دوسرا ہو گیا. آغاز جو ہوتا تھا وہ اس سے ہوتا تھا، یہی آواز آتی تھی کہ پڑھ رہے ہیں الحمدللہ رب العالمین، لیکن اس سے پہلے کچھ اور پڑھتے تھے یا نہیں پڑھتے تھے وہ آگے والی حدیث سے آپ کو معلوم ہوگا. پڑھیے،
حدثنا موسى بن اسماعيل قال حدثنا عبد الواحد بن زياد قال حدثنا عمارة بن قعقاء قال حدثنا ابو زرعة قال حدثنا ابو هريرة رضي الله عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يسكت بين التكبير وبين القراءة اسكانة قال احسبه قال اسكاتة قال احسبه قال هنية فقلت بأبي وأنت بأبي أنت وأمي يا رسول الله إسكاتك بين التكبير. بين القراءة. وبين القراءة ما تقول؟ قال أقول اللهم باعد بيني وبين خطاياي كما بعدت بين المشرق والمغرب اللهم نقني من الخطاياي كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس اللهم نقني من خطاياي بالماء اللهم نقني من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس اللهم اغسل خطاياي بالماء والثلج والبرد والبرد جی. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث ہے، کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم تکبیر تحریمہ اور قرات فاتحہ دونوں کے بیچ میں تھوڑی دیر خاموش رہتے تھے، اسکاتا یہ مصدر ہے سکتا سے، اسکاتا یہ سکتا سے مصدر ہے اور یہ بہرحال نادر مصادر میں سے افعالتن کے وزن پر، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم قرات اور تکبیر تحریمہ دونوں کے بیچ میں کچھ دیر آپ خاموش رہتے تھے، کہہ رہے مجھے یاد پڑتا ہے کہ انہوں نے کہا تھا ہو نہیں یتن بس تھوڑی دیر تھے، تو میں نے کہا بے ابھی انتا میرے باپ آپ پر قربان جائیں امی میری والدہ بھی آپ پر قربان جائیں اے اللہ کے رسول، یہ اسکات کا اسلو کا اسکات کا میں آپ سے اس خاموشی کے بارے میں سوال کرتا ہوں تکبیر تحریمہ اور قرآت کے بیچ ماں تقول آپ کیا کہتے ہیں، آپ خاموش رہتے ہیں آپ کی آواز نہیں آتی لیکن لگتا ہے کہ کچھ پڑھتے ہیں، آپ تو کہتے کیا ہیں، آپ نے اس موقع سے تعلیم دی میں کیا کہتا ہوں، فرمایا آپ نے میں کہتا ہوں اللہم باعد بینی و بین خطایا، اے اللہ تو میرے اور میری خطاؤں کے درمیان دوری پیدا کر، کتنی خطائیں کرتے تھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، کتنی خطائیں آپ سے ہوتی تھی، اس کے باوجود بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا دعا کیا کرتے تھے اللہم باعد بینی و بین خطایا، کچھ چیزیں ہوتی جو انسان کے اپنے اختیار میں نہیں ہوتی وہ بھی غلطیاں کبھی ہو جاتی ہیں، فرماتے تھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہم ھذا قسمی فیما املک فلا تؤاخذنی فیما لا املک، اللہ اپنے بیویوں کے درمیان میں نے تقسیم کر رکھی باریاں بنا رکھی ہر ایک کے ساتھ انصاف کی عدل کی کوشش کرتا ہوں، یہ میرا اس پر کنٹرول ہے، لیکن جس پر میرا کنٹرول نہیں جسے دل کی محبت کہتے ہیں قلبی لگاؤ کہتے ہیں اس پر میرا کنٹرول نہیں ہے اس پر میرا مؤاخذہ نہ کرنا، تو کچھ چیزیں ہوتی ہیں جو انسان سے ہو جاتی اس طرح کی چیزیں، تو بینی و بین خطایا اے اللہ میرے اور میرے خطاؤں کے درمیان تو دوری پیدا کر دے، نبی کی دعا تھی، اس کے بعد سوچنا چاہیے ہم کو اور آپ کو کہ ہماری خطاؤں کا کیا ہے، اس طرح کی دوری کما باعدت بین المشرق والمغرب جیسی دوری مشرق اور مغرب کے درمیان دونوں بالکل الگ سمت میں دونوں میں کوئی جوڑ نہیں جیسی دوری دونوں کے بیچ میں اے اللہ تو اسی دوری پیدا فرما دے میرے اور میری خطاؤں کے درمیان کہ مجھ سے خطائیں نہ ہوں مجھ سے غلطیاں نہ ہوں میں اور غلطی دونوں کبھی جمع نہ ہو سکتے، اسے مشرق و مغرب کبھی جمع نہیں ہو سکتے اسی طرح میں اور غلطی یہ دونوں جمع نہ ہونے پائے، اللہ مدد کری من الخطایا اے اللہ جو غلطیاں ہو چکی ہوں ان سے تو مجھے پاک و صاف کر دے، جو غلطیاں ہو چکی ہوں جن کا دل اثر پر ہو جاتا ہے بدن پر انسان کے ہو جاتا ہے جو بھی غلطی ہوتی ہے اس پر اثر انسان
کے اوپر اس کا ہو, دل میں اثر ہو, دماغ میں اثر ہو, کہیں بھی ہو اثر ہوگا کہ اے اللہ تو مجھے میری خطاؤں سے پاک صاف کر دے, ایسے ہی جیسے کہ سفید کپڑا میل کچیل سے مکمل صاف ہو جاتا ہے اور رنگین کپڑا ہاتھ دھوئیں گے تو اس میں اتنا نہیں دیکھے گا کتنا زیادہ صاف ہو گیا, لیکن ایک سفید کپڑا جو بالکل گندا ہو گیا تھا, دھول لگ گئی تھی, اسے صاف کیا جائے تو پہلے کیسا تھا اور اب کیسا ہے, دونوں میں بالکل نمایاں فرق محسوس ہوگا. تو جس طرح سے سفید کپڑا دنس سے میل کچیل سے پاک کر دیا جاتا ہے, اے اللہ تو مجھے ایسے ہی گناہوں سے پاک کر دے, میں صاف ہو جاؤں. اللہم اغسل خطایا, اے اللہ تو میری خطاؤں کو دھو دے پانی سے, برف سے, اولے سے, پانی سے دھو دے, اس سے نکل جائے داری چیزیں, اس کے لیے فلج سے, برف سے دھو دے, اولے سے دھو دے, اس کے اندر کسی طرح کی کوئی کمی ہو وہ ساری چیزیں ختم ہو جائیں. یہ دعا ہے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سورہ فاتحہ سے پہلے اور تکبیر تحریمہ کے بعد پڑھا کرتے تھے, جو تقریباً ڈیڑھ صدی یہ دعا اس کا اہتمام کیا کرتے تھے. اس کے علاوہ اور بھی جو دعائیں ثابت ہیں ان دعاؤں کو بھی آپ پڑھ سکتے ہیں. تو چلیے باقی انشاءاللہ کل اگلا باب آ رہا ہے اس میں دیکھیں گے. بچے شیخ لب سے ہونیا کیا ہے تھوڑی دیر, نہیں تھوڑی دیر کے بعد. ٹھیک ہے.